बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान के सूरत हाल के हवाले से, लेकिन इससे पहले ये जान जाइए कि जब हम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं तो हम ये नहीं भूल सकते कि ऊपर चल क्या रहा है, दुनिया किस नज़र से क्या देख रही है। आप अंदाज़ा लगा लीजिएगा सिर्फ एक खबर से, ताकि आपके माइंड में ये खबर रहे जब मैं आपको खबर दे रहा हूँ। वो ये है कि कल सवाल किया गया अमेरिका से कि आप भारतीय मिसाइल गिरने के हवाले से और इस वाक़े पर क्या तबसरा करते हैं। उन्होंने कहा कि मैं इस पर तबसरा नहीं कर सकता। यहाँ पर देखिए, उन्होंने कहा फॉलो कर रहे हैं, देख रहे हैं, मतलब उन्होंने कहा कि हम इस पर क्या बात करें, इस बात को छोड़ दें। ये है सूरत हाल, यानी कि मिसाइल गिरा है एक मुल्क के ऊपर, एक मुल्क की तरफ से, और अमेरिका की पोजीशन नहीं है कि वो बात ना कर सके। नंबर 2, उन्होंने कहा कि भारत में यूरेनियम बिक रहा है, चोरी हो रहा है, गिरफ्तारियां हो रही हैं। इस पर क्या बोलेंगे, क्योंकि ये खबर छोटी है। अगर किसी और मुल्क में हो रहा था तो अब तक तो मैं कहता हूं उसके ऊपर सैंक्शंस बहुत बड़ी लग जाती हैं। ये ज्यादा खतरनाक बात है। उन्होंने कहा मेरे इल्म में ही नहीं है, अमेरिका के इल्म में ही नहीं है। यानी कि इसको अब इंसान क्या बोले, इस पर क्या तबसरा करे। और मैं तबसरा करना नहीं चाह रहा हूं क्योंकि मेरे अल्फाज इस मौके के ऊपर अच्छे नहीं निकलने वाले नहीं है। आप तबसरा कर सकते हैं। यूरेनियम चोरी हो रहा है, गिरफ्तारियां हो रही हैं भारत में। यानी कि इस टाइम जब भारत ने ये कहा कि हम लोग रशिया को ज्वाइन करने वाले हैं अमेरिका के खिलाफ, तो इनकी पोजीशन ये है। अब नीचे आ जाए दूसरा मुल्क, यानी कि अमेरिका के लिए एक मुल्क ये है भारत, जो कि उनके हाथ ही नहीं आ रहा, और वो दोस्त दोस्त कह रहे हैं, मगर वहां पर सूरत हाल ये है। वहां पर पाकिस्तान ने एब्सोल्युटली नोट किया तो हम समझ गए थे कुछ होगा, वो तो हमारे समझ में आ गया था। बहरहाल अब सूरत हाल ले आते हैं हम, जो नीचे अब सूरत हाल शुरू हो गई है। उसमें क्या हुआ, नंबर 1, 2-3 खबरें दे दो फिर आपको आता हूं वहां पर। नंबर 1, एमकेएम का वफ्द जो है पाकिस्तान, एमकेएम पाकिस्तान का वफ्द जो है वो शहबाज शरीफ से आज मुलाकात का इम्कान है, उसका मिलने का इम्कान क्या है। कोई बारिश थोड़ी होने वाली है, होगी या नहीं होगी, ये मुलाकात है, ये हो ही जाएगी। और इसमें क्या है कि शहबाज शरीफ जो है उनसे वायदे करेंगे कि हम आपको ये देंगे, ये देंगे, ये देंगे, कुछ वजारतें बढ़ा देंगे, कुछ कर देंगे। मुल्क के अजीम तर मफाद में जो है वजारतें मिल जाती हैं। अब आगे चलते हैं दूसरी खबर के ऊपर, जहां पर आप जानते हैं कि 23 मार्च को इस्लामाबाद जो है वो मामला शुरू हो जाएंगे। क्या मामला शुरू होंगे, बहुत बड़ा जो एक इवेंट है OIC का, जिसको हमने पिछले मार्च में कवर किया था कि ये तय हुआ था कि मार्च 2022 में OIC का इजलास होगा, और हम उस टाइम खुश हो रहे थे। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि अब जो 23 मार्च आने वाला है, तो सूरत हाल ये है कि जिस जगह पर ये इजलास होना है वहां पर आपको जंग का माहौल पेश किया जा रहा है। यहाँ पर भी यानी कि यूक्रेन और रशिया का माहौल होगा। जब आप क्या होगा, ये आप देख रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान जो है उन्होंने PDM का कहा है कि 23 मार्च को इस्लामाबाद की तरफ सब आ जाओ। दुनिया के, पाकिस्तान के कोने कोने से आप जहां पर भी हो, आप वहां जमा हो जाओ, क्योंकि वहां पर जो जलसे का ऐलान हो गया है PTA की तरफ से। तो वहां पर क्या होगा, मतलब कहते हैं हमने एक फुल फ्लैश क्लैश करवाना है। इजलास ने करारदाद दी है, शायद दस्तूर व तारीखी जलसे के जरिए पार्लियामेंट, आइन और जमहूरियत के साथ भरपूर यकजहती का इजहार किया जाएगा, और वहीं पर जो PDM है वहां पर वो आ जाएगा। अब हम बात करते हैं फवाद चौधरी की। उन्होंने ट्वीट किया कि पहले ही कहा था कि फजल रहमान का असल एजेंडा इस्लामी वज़रा खारजा की कॉन्फ्रेंस के खिलाफ 15 साल बाद इस्लामी वज़रा खारजा का कॉन्फ्रेंस का इजलास इनको हजम नहीं हो रहा, इसलिए 23 मार्च को इस्लामाबाद ब्लॉक करना चाहते हैं। जब पूरा मुल्क यौम तशक्कुर मना रहा होगा, हम फसादियों से निपटना जानते हैं। पता नहीं आप क्या करेंगे, क्या नहीं करेंगे, मगर बहरहाल जो भी करेंगे, मतलब इस टाइम हुकूमत क्या करेगी मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है, उस टाइम अपोजिशन क्या कर रही होगी मुझे इससे भी कोई लेना देना नहीं है। दोनों आपस में जाने। लेकिन मुझे जो फिक्र है वो है OIC के इजलास की, जो कि ये दोनों शायद होने नहीं देंगे, और ये मेरी फिक्र है। अब आपको मैं आगे लेके चलता हूँ इस बड़ी खबर के ऊपर कि आप ये सवाल करते हैं कि आने वाला होने वाला क्या है। देखिए, अगर आप इंटरनेशनल, दोबारा मैं अगर बात करूँ, इंटरनेशनल बात करेंगे तो मोहम्मद बिन सलमान ने कहा है कि इमरान खान को कंटिन्यू करवाओ, ये साल गुजारो। उसके बाद चाइना का बयान आया कि ये जो टर्म है इनकी पूरी करने दें, 3.5 साल हो गए, 1 साल रहता है, मत अफरा तफरी मचाएं। ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है, निज़ाम के लिए अच्छा नहीं है, और किसी के लिए भी अच्छा नहीं है, क्योंकि रवायत मत डालें ऐसी किस्म की। लेकिन बहरहाल जब भी हम देखते हैं कि जब भी कुछ सूरत हाल पैदा होती है या कहीं से ऑर्डर आता है, जिसे कहते हैं ऊपर की गेम, जब ऊपर की गेम खुलती है तो फिर मुल्क के वसी तर मफाद में जो है आपको पार्टीज का फैसले करने नजर आ जाते हैं। यानी कि अगर आप आज देखें माहौल, जो भी काफ लीग के पास बात करने जा रहा है वो सीधे जवाब नहीं दे रहे। वो कहते हैं हम देख रहे हैं, सोच रहे हैं, फैसले का हक हमने शुजा साहब को दे दिया है, फैसले का हक हमने फलां को दे दिया है।
پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بن جائیں گے. کیا لوگ اعتراض کریں گے؟ شاید نہ کریں، کیونکہ عثمان بزدار جو ہیں وہ مقبول وزیر اعلیٰ نہیں ہیں، اور جو پرویز الہی ہیں وہ چاہتے ہیں کہ 1.5 سال پورا ہو میری وزیر اعلیٰ میں، اور پنجاب کی عوام کو پریشانی بھی نہیں ہوگی اس کے اوپر. لیکن اسی بات کے اوپر عمران خان صاحب نے بات کو آگے بڑھایا ہی نہیں، انہوں نے بزدار کو کنٹینیو کروایا، جو کہ عوام نے بھی شاید اتنا مقبول نہیں ہوئے. اب یہاں پر صورتحال پیدا ہوتی ہے کہ جو نون لیگ ہے وہ شاید یہ کہہ رہی ہے کہ آپ لے لیں، آپ وزیر بن جائیں، کیونکہ انہوں نے یہ جو عمران کو اتارنا تو ہے، لیکن وہ 3 سے 6 مہینے بعد جو ہے وہ ان کو ہٹانا چاہیں گے، ان کو ہٹا دیا جائے گا. یعنی کہ یہ ٹیمپریری ہوں گے، شاید ابھی بتائیں یا نہ بتائیں، مگر یہ ٹیمپریری ہوں گے. جب بھی آئیں گے ٹیمپریری ہوں گے. کوئی نون لیگ کا ہی کنٹینیو کرے گا. اور اس ٹائم سب سے جو زیادہ ایک مقبول جماعت نظر آ رہی ہے وہ اس حوالے سے کہ جہاں پر وہ لوگوں کو لے بھی رہے ہیں، جوگ در جوگ اس میں شامل بھی ہو رہے ہیں، اور وہ سوال جواب بھی نہیں کر رہے. مطلب عام معافی کا اعلان ہے. یہ عام معافی کا اعلان پیپلز پارٹی نے بھی نہیں کیا، وہ بھی بیانات چیک کر رہے ہیں، لیکن عام معافی کا اعلان کیا ہوا نون لیگ نے. تو وہاں پر جتنا سائز بڑھا سکتے ہیں بڑھا رہے ہیں وہ لوگ، جتنے ایم پی ایز ایم این ایز بڑھ سکتے ہیں وہ بڑھا رہے ہیں اس کو. اس کے علاوہ جو اور طاقتور لوگ ہیں وہ بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں. اب یہاں معاملہ یہ ہے کہ آپ سوال یہ کرتے ہیں کہ کون جیتے گا، عمران خان صاحب کو کیا ہوگا اور فضل الرحمان صاحب کا کیا ہوگا. تو یہاں پر سوال آپ سمجھ لیجئے گا کہ آپ کسی بھی طرف ہیں، آپ نے بات سمجھنی ہے. یہ معاملہ کسی طرف ہونے کا نہیں، معاملہ کیلکولیشن کا ہے. 172 سیٹوں والا وزیر اعظم بنے گا، سمپل سی بات ہے، یہ آپ کے علم میں ہے. 172 سیٹیں اگر عمران خان صاحب نے پروف کر دی تو ہی ول بی پرائم منسٹر. ٹھیک ہے، ہمارے کہنے سے اور نہ کہنے سے کچھ نہیں ہوتا. آپ کے اور میرے کہنے سے کیا ہو سکتا ہے؟ 172 سیٹیں اگر عمران خان صاحب نہیں لے سکے تو نان کانفیڈنٹ کا جو ووٹ ہے وہ قبول ہو جائے گا، تحریک عدم اعتماد پاس ہو جائے گی، اور جو اسپیکر ہیں وہ کہیں گے کسی اور کو کہ آپ اپنا بندہ لے آئیں. ایک بندہ وہ لے آئیں گے، کون آئے گا کوئی پتہ نہیں ہے، ابھی کوئی طے ہی نہیں ہوا. ہو سکتا ہے شہباز شریف آ جائیں، ہو سکتا ہے بلاول بھٹو آ جائیں، ہو سکتا ہے کوئی اور آ جائے، لیکن کوئی ایک تو آئے گا. ٹھیک ہے، اب ظاہر بات ہے کہ فضل الرحمان صاحب نہیں ہوں گے کیونکہ وہ اویلیبل نہیں ہے، اس پارلیمنٹ کے اندر نہیں، باہر بیٹھے ہوئے. اب یہاں معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو نہیں ہیں تو وہ ان کے خیال سے وہ کہاں جا رہے ہیں؟ اپوزیشن میں. لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ ان کے پاس ایک ہی راستہ ہے؟ تو ایک راستہ نہیں ہے. آپ کو میں وہ راستہ بتا دوں کہ جو راستہ وہ چن سکتے ہیں اگر وہ اپنی مرضی کی بات نہ پوری کریں اس ٹائم، یا ان کو لگے کہ میرے ساتھ غلط بیانی ہو رہی ہے، ایسا تھا نہیں، ایسا ہو نہیں رہا، یا ایسا کچھ بھی، وہ کبھی بھی چینج کر سکتے ہیں. یہ ان کے پاس فری ہینڈ ہے. ٹھیک ہے، وہ کیا ہوگا؟ یعنی کہ نہ تو وہ گورنمنٹ کے ساتھ رہیں، کیونکہ گورنمنٹ سے اگر وہ خوش نہیں ہیں تو وہ اپوزیشن میں آ جائیں گے، اور اپوزیشن میں آ سکتے ہیں اور اب ان کے ووٹ بڑھا سکتے ہیں. 172 لے کے جا سکتے ہیں. 172 آج تو نہیں ہے، تو حکومت کے مائنس ہونا ضروری ہے اور یہاں بڑھنا ضروری ہے. جیسے فار ایگزامپل عام زبان میں کہوں تو کاف لیگ اور ایم کیو ایم کا حکومت سے نکلنا ضروری ہے اور اپوزیشن سے آنا ضروری ہے. تو گیم بنتی یہ ہے کہ اپوزیشن کا ایک فل مشترکہ ایک بندہ جو ہے وزیر اعظم بن جائے گا اور عمران خان صاحب اپوزیشن میں چلے جائیں گے. لیکن اگر ایم کیو ایم اور کاف لیگ اگر وہاں سے نکلتی ہے اور اس قسم کی کچھ پارٹیز اور نکل جاتی ہیں یہاں سے وہاں سے، کیونکہ ضروری نہیں کہ اپوزیشن مکمل مستحکم ہے، ہو سکتا ہے کہ وہاں پر کوئی ایسی پارٹی ہو جو کہے کہ یار آپ ان کو خوش کرنے کے لیے لے کے آ رہے ہو تو وزارت عظمیٰ بھی بانٹ رہے ہو، تو سب کچھ بانٹ رہے ہو، ہم پاگل لگے ہوئے یہاں پر. تو ہو سکتا ہے کہ وہ ٹوٹ کر حکومت میں چلے جائیں، یا دونوں سائڈ سے آزاد امیدوار بن کر ایک تیسری جماعت بن جائے. وہ جماعت نہیں ہوتی ہے، وہ تیسری جماعت بن جائے. کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نہ تو ہم حکومت کے ہیں، آپ کو بھی دیکھ لیا، نہ ہی ہم اپوزیشن کے ہیں، ان کو بھی دیکھ لیا، ہمارے ووٹ کو مانا ہی نہ جائے. اگر ایسی صورتحال پیدا ہوئی تو 172 ووٹ نہیں ملیں گے، دونوں کو نہیں ملیں گے نا. اگر ایسی صورتحال پیدا ہو گئی تو پریزیڈنٹ بولیں گے اسپیکر کو کہ یہ جو نیا آیا ہے، جو بھی کھڑا ہوا ہے، اس کو بولو کہ نو کانفیڈنٹ ہو گیا ہے، اب آپ ووٹ لو. اگر وہ ووٹ لے لیتا تو ٹھیک، نہیں لیتا تو کیا ہوگا؟ اب یہاں پر آپ سن لیجئے، قانون کو بتا رہا ہوں میں، آپ کو قانون بتا رہا ہوں. اگر یہ صورتحال پیدا ہوگی کہ پورے اسمبلی میں ایک آدمی بھی ایسا اگر نہ رہا کہ 172 ووٹ لے سکا تو اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی، کیونکہ اسپیکر بتا دے گا صدر کو کہ یہاں کوئی بندہ ایسا ہے ہی نہیں جو جیت سکتا ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ پھر وہاں پر جو ڈیزالو ہو جائے گی تو نئے الیکشن ہوں گے، اور یہ اپوزیشن نہیں چاہتی. اب اس سے کس طرح بچیں گے؟ تو ظاہر سی بات ہے کہ نہ کہ نئے لوگوں کو آپ نے لے کر آنا ہے، وزارتوں کی باتیں دے کر کے وزیر اعلیٰ بنا دیں گے، تمام چیزیں ہو سکتا ہے وزیر اعظم بنا دیں، سب کچھ دے دیں گے، لیکن جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم بھی آپ کے ہی پارٹی کے ہیں، ہم نے بھی آپ کو ووٹ دینا ہے،
تو اگر آپ ان کو لا کے نواز رہے ہو تو ہم پاگل تو نہیں بیٹھے ہوئے. تو یہ چیز جو ہے یہ چیز نکل کر آ رہی ہے اپوزیشن سے. اور یہاں مجھے ایک چیز نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ کوئی آزاد امیدوار کی شکل میں درمیان میں نہ بیٹھ جائیں اور ان کو بعد میں اس کو ڈیلنگ ہو. لیکن اگر بعد میں ڈیلنگ ہوگی تو پھر اگین ٹوٹنے کا خطرہ ہے جو پرانے بیٹھے ہوئے ہوں گے کہ ہم پاگل تو نہیں بیٹھے ہوئے. تو یہاں پر جو ہے جو پاگل نہیں بیٹھے ہوئے اور آزاد جو بن جائیں گے تو ایک تیسری پاور بن جائے گی جو پاور جو ہے یہ اسمبلیاں گرا سکتی ہیں. اس کے بارے میں جو بھی رائے ہو آپ کہہ سکتے ہیں. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.